میں رکے ہوئے ہیں کیونکہ سنت جو ہے وہ صبح سورج نکلنے کے بعد
जो मीना को छोड़ना चाहिए और फाज जाना चाहिए। और फाज जाने से पहले मीना के मंजर देखे, ये अभी शुरुआत है। मस्जिद ख्याल से वापसी पर देखिए माशाल्लाह रश, इशा की नमाज पढ़ ली है और लोग वापस जा रहे हैं। अच्छा क्या प्लान किया इन्होंने, रात रात ही निकालने का कि सुबह ही जाना है 10 बजे के बाद? فكانوا يذهبون إلى عرفات إلا أن قريشا فيهم نوع من الكبر، فكانوا يقولون نحن لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. अरफात से मुज़दलिफ़ा की तरफ में Thank you.
بہت مشکل بہت میدان عرفات سے واپسی پہ ٹرین کا سفر کریں گے تو الحمدللہ حاجی سارے آہستہ آہستہ آ رہے ہیں یہ دیکھیں لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك کینکڑیاں اٹھاتے ہوئے جمعرات کے لیے وسطی شیطان آ گیا ہے جو سینٹر میں ہے ٹھیک ہے اس سے آگے جو ہے وہ بڑا شیطان ہے آج سات کینکریاں صرف اس کو ماریں گے کل ان تینوں کو پھر آگے ماریں گے آج جو ہے وہ دس ذی الحجہ ہے عید کا دن ہے
اور آج ہم شیطان کو کنکریاں مارنے کے لیے آئے ہوئے ہیں سب لوگ. یہ ساتھ ساتھ کینکری ہیں ہمارے ہاتھوں میں. ٹھیک ہے, کاؤنٹنگ کرواؤ ذرا. ساتھ ہیں آپ کے پاس یہ چیپٹر ہیں چار اور تین سات, یہ سات کینکری ہیں. چیک کروانا, سات کینکری ہیں یہ. چیک کریں جی, سات کینکری موٹی موٹی ہیں. یہ بھی چیک کریں, یہ بھی سات کینکری ہیں موٹی پتلی ہیں. ہم نے اور آگے جانا ہے, یہ وسطی آ گیا ہے. ہم نے اس سے آگے جو شیطان آئے گا اس کو کشتی مارنی ہے. الحمدللہ ہم ٹائم سے پہنچ گئے ہیں. یہ اللہ پاک کا بڑا آسان ہے. یہ دیکھیں مزدور لوگ بھی آئے ہوئے ہیں, وہ بھی پورا کریں گے ان شاء اللہ. اس کو بھی نہیں کہتے مسجد کیب اور مینا کا اوپر سے نظارہ کریں. السلام علیکم. الحمدللہ آج حج کے جو مکمل فرائض تھے وہ ادا کر لیے ہیں. لاسٹ رمی بھی کر لی ہے اور انشاءاللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے تیرا ذوالحجہ کی. کوشش کریں گے انشاءاللہ کل وہ بھی رمی کر کے پھر یہاں سے نکلیں گے. یہ سب لوگ ماشاءاللہ آج حاجی ہو گئے ہیں اور انہوں نے حج مکمل کر لیا ہے. باقی اللہ پاک سب کا حج جو آنا جانا قبول فرمائے. کل انشاءاللہ 13 کو الوداعی تو آپ انشاءاللہ کریں گے.
السلام علیکم. مسجد خیف اور مینا کا اوپر سے نظارہ کریں. السلام علیکم. سب سے نیچے والے پورشن میں جمرات آئے ہیں. یہ سب سے نیچے والا جو پورشن ہے جہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گزرا کرتے تھے, یہ وہ والا جمرات ہے جو آپ کو دکھا رہا ہوں. یہ ایریا ہے, چیک کر. الحمدللہ آج حج کے جو مکمل فرائض تھے وہ ادا کر لی ہیں, لاسٹ رمی بھی کر لی ہے, اور انشاءاللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے 13 ذوالحجہ کی, کوشش کریں گے انشاءاللہ کل وہ بھی رمی کر کے پھر یہاں سے نکلیں گے. یہ سب لوگ ماشاءاللہ آج حاجی ہو گئے ہیں اور انہوں نے حج مکمل کر لیا ہے. باقی اللہ پاک سب کا حج جو آنا جانا قبول فرمائے. کل انشاءاللہ 13 کو الوداعی, اتوار بھی انشاءاللہ کریں گے.